غوث کا غلام کہاں جائے گا؟ دہلیز غوث سے مکتی ملی تو جائے گا نا. اصحاب کہف کائنات ادھر جاتی ہے مگر وہ کہیں نہیں جاتا. تجھ سے ڈر, ڈر سے ہے سک, سک سے ہے نسبت مجھ کو. تجھ سے ڈر, ڈر سے ہے سک, سک سے ہے نسبت مجھ کو. میری گردن میں بھی ہے دور کا پٹا تیرا. غوث اعظم کی دہلیز پہ جو کتا بیٹھ ہے وہ کسی مالدار کے گھر کیا جائے گا؟ مال ہمارے پاؤں کا نیاز مند ہوتا ہے. اللہ والا اللہ کے نور کی نظر سے دیکھتا ہے. ہم کو نہیں دھوکہ دیا جا سکتا ہے, یاد رکھو. کائنات تمہارے دھوکے میں آ سکتی ہے, تم کائنات کے دھوکے میں آ سکتے ہو. ہم اس کی نظر سے دیکھتے ہیں جسے ہوا سمیع البصیر کہتے ہیں. سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من البصیر. بہر قید میں کہیں کوئی رخ بدل گیا ہوں, اللہ آیت کا پڑھی میں نے, قل ان کنتم تحبون اللہ. محبوب ان سے کہہ دیں اگر مجھ سے محبت کا دعویٰ ہے فتبعونی, میرا اتباع کرو. اب کوئی آدمی میں یہ کہوں کہ مجھ سے ملنا چاہو تو مجھ سے نہیں مل سکتے, اگر مجھ سے ہی ملنا چاہتے ہو تو استیل بادشاہ سے مل لو, تو آپ کیا بولیں گے؟ تمہارے سے ملنا ہے حضرت, ان سے ملو, ان کو تو روز دیکھ لے کچھ ہوں, وہ دیکھ تو ان کو تم ملنا آیا. اللہ کہتا ہے ان میر سے اگر دعویٰ ہے محبت کا اتباع رسول اختیار کرو. رسول کا طرز عمل اختیار کرو, رسول کو ہر لمحہ تکتے رہو, بار بار مصطفیٰ کے دہلیز پر جاتے آتے رہو, درود کے نذرانے پیش کرتے رہو, خیالات میں سرکار کے بارے نیارے ہوتے رہو. تخیلات کی دنیا سے ہو کر تصورات کو سجاؤ, جالی مصطفیٰ کی ہو اور تمہارے لب ہوں, بوسے دیے جاؤ. قل ان کنتم تحبون اللہ, مجھ سے اگر محبت کا دعویٰ ہے فاتبعونی, میرا اتباع کرو. تو اتباع رسول کیا؟ رسول کی زندگی جو کچھ بھی ہو سو وہ تمہاری زندگی میں ہو. رسول کی نظر کا معیار دیکھیں, آنکھ ایک ہی ہے, جو جبرائیل کو نظر آئے وہ جلووں میں بھی مبتلا ہے. پھر ابو بکر عمر سے بھی وابستگی رکھتی ہے, تو یہ معیار ہو جائے تمہارا. دیکھو منزل کو, نظر کوئی اور آئے. للہ مشرق والمغرب, اسی لیے ان چیزوں کو میں نے اپنے سے مناسبت دے رکھی ہے. مشرق میرے لیے, مغرب میرے لیے. مشرق میں گم ہونے کی ضرورت نہیں, مغرب میں گم ہونے کی ضرورت نہیں. میرے جلووں کو ہیٹنا تمہارا کام ہے. مشرق میں دیکھو میرا جلوہ, مغرب میں دیکھو میرا جلوہ, شمال میں دیکھو میرا جلوہ, جنوب میں دیکھو میرا جلوہ, مسجد میں دیکھو میرا جلوہ, منبر میں دیکھو میرا جلوہ, محراب میں دیکھو میرا جلوہ, کعبے میں دیکھو میرا جلوہ, مینار پہ دیکھو میرا جلوہ. ہر جگہ یہ کیفیت رہے کہ میں ہی میں نظر آؤں.
حقیقی اتباع ہے رسول کا. رسول با ایک وقت لب خبر میں کعبے کی حتیم کعبہ سے روانگی اور ایک سیکنڈ میں پھر وہی آ گیا معرفت کی ہوا میں اڑنے کو. عینیت غیریت دو پر ہونا, جس آن وہ ہمارے سامنے ہے اسی آن یہ کیوں کہوں کہ غمِ زندگی گرا گزرا ساتھ رہا میں جہاں جہاں گزرا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ